هدور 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 स्पीकर चेंज करो या कुछ करो भाई ये तो है दूर आंखों से वो मदीना दूर आंखों से वो मदीना सामईन मैं सरकारे दो आलम की नात आपके सामने सुना रहा हूं और मदीने का जिक्र हो रहा है یہ بھی بتاتا چلوں کہ ایک مدینہ نہیں ہے دو مدینے ہیں کیسر بھائی دو مدینے ہیں اور صاحبان علم کی محفل ہے عاشقان رسول کی محفل ہے میں یہ بات ذمہ داری سے سب کے سامنے سٹیج پر کہہ رہا ہوں ایک مدینہ نہیں دو مدینے ہیں دوسرا مدینہ کدھر ہے آج تحفتاً آپ کو سنا دوں سن لیجیے میری طرف سے تحفہ ہے اور اگر آپ نے دل کے کانوں سے سنا تو میرا مجھے میرا میرا یہ ایمان ہے کہ اگر آپ نے دل کے کانوں سے سنا تو انشاءاللہ تعالی میں دعویٰ کرتا ہوں کہ یہاں پر بیٹھے بیٹھے مدینے کی حاضری ہو جائے گی دوسرا مدینہ کہاں ہے آپ کے سامنے دعویٰ کر رہا ہوں ثابت بھی کروں گا ہے دور آنکھوں سے وہ مدینہ دور آنکھوں سے وہ مدینہ ایک مدینہ وہ ہے جو آپ کے سامنے ہے جو سرزمین عرب پہ ہے دوسرا مدینہ کہاں ہے سن لیجئے ہے دور آنکھوں سے وہ مدینہ تو میرے دل میں بھی ہے مدینہ میرا ہے دل مدینہ I'm gonna make you mine.
سینہ رشک سینہ ہے یہ سینہ رشک سینہ ہے یہ رشک تور سینہ ہے محمد جب سے ہے دل میں ہمارا دل مدینہ ہے میرا جھکوں کیوں غیر کے در پہ کسی سے بھی کیوں مانگا میرے دامن میں آقا کی دعاؤں کا خزینہ ہے ہمیں خطرہ نہیں کوئی نیازی ڈوب جانے کا کہ ہم جس میں ہیں بیٹھے وہ محمد کا سفینہ ہے ساؤنڈ ساتھ نہیں دے رہا آپ تو دے کم از کم جھکو کیوں غیر کے در پہ کسی سے بھیک کیوں مانگا جھکو کیوں غیر کے در پہ کسی سے بھیک کیوں مانگوں چلو یہی سمجھ لو آج کی محفل بغیر ساؤنڈ کے کی ہے میں نے ارے جھکو کیوں غیر کے در پہ کسی سے بھیک کیوں مانگوں میرے دامن میں آقا کی دعاؤں کا خزینہ ہے ہمیں خطرہ نہیں کوئی نیازی ڈوب جانے کا کہ ہم جس میں ہے بیٹھے وہ محمد کا سفینہ ہے نبی کی یاد سے روشن میرے دل کا نگینہ ہے وہ میرے دل میں رہتے ہیں میرا دل ہی مدینہ ہے مصطفیٰ کا نور ہے دل کے نگینے میں صاحبان علم کی محفل ہے آپ کی توجہ میرا مرکز ہے سامعین سن لیجئے ایک ایک لفظ جو ہے ایک ایک لفظ ذمہ داری سے کہوں گا اور کوئی شخص اگر مجھے کہہ دے کہ میں نے بدعت کی ہے میں قوالی کرنا چھوڑ دوں گا دعوتن کہہ رہا ہوں سن لیجئے جمال مصطفیٰ کا نور ہے دل کے نگینے میں جمال مصطفیٰ کا نور ہے دل کے نگینے میں سمندر میں سفینہ ہے سمندر ہے سفینے میں طارق بھائی آپ کی نظر ہے شیر یہ سنیے ذرا میرا دل مدینہ ہے میں نے سب کے سامنے کہہ دیا دل مدینہ کیسے بنا وہ آپ کے سامنے بتا دوں کہ جمال مصطفیٰ کا نور ہے دل کے نگینے میں جمال مصطفیٰ کا نور ہے دل کے نگینے میں سمندر میں سفینہ ہے سمندر ہے سفینے میں سمندر میں سفینہ ہوتا ہے سمندر سفینے میں نہیں ہوتا ہمیشہ سمندر کے اندر سفینہ ہوتا ہے لیکن سارا سمندر سفینے میں نہیں ہوتا سن لیجئے جمال مصطفیٰ کا نور ہے دل کے نگینے میں
جمال مصطفیٰ کا نور ہے دل کے نگینے میں، سمندر میں سفینہ ہے لیکن سمندر ہے سفینے میں، مقدر کا لکھا تو سب کو دیتا ہے خدا لیکن جو قسمت میں نہ لکھا ہو وہ ملتا ہے مدینے میں۔ مطلب میں نے آپ کے سامنے پڑھا ہے، زبان کی شاعری کروں گا، سن لیجئے۔ عام الفاظ جو ایک دوسری جماعت تیسری جماعت کے بچے کی بھی سمجھ میں آ جائے، سن لیجئے۔ ادھر ڈھونڈتی ہے ادھر ڈھونڈتی ہے، خدا جانے کس کو نظر ڈھونڈتی ہے، نظر ہی نظر ہے نظر ہی نظر ہے، فقط تیرے دیدار پر ہی نظر ہے۔ کیسٹ تو سنتے ہی ہیں آپ، میں نے کہا چلو آج ہٹ کے سناتے ذرا۔ ارے نظر ہی نظر ہے نظر ہی نظر ہے، فقط تیرے دیدار پر ہی نظر ہے، بے شک۔ تو پھر ادھر ڈھونڈتی ہے ادھر ڈھونڈتی ہے، خدا جانے کس کو نظر ڈھونڈتی ہے۔ کوچا با کوچا کوبا کو دریا با دریا جو با جو سہرا با سہرا سو با سو، ہر دم یہی تھی جستجو، ہو جا کبھی تو روبرو، کر لوں ذرا سی گفتگو۔ ہم پھرے زمانے میں چار جانے، نگارے یکتا تم ہی کو دیکھا، حسین دیکھے جمیل دیکھے، بس ایک تم سا تم ہی کو دیکھا۔ ہم پھرے زمانے میں چار جانے، پھرے زمانے میں چار جانے، نگارے یکتا تم ہی کو دیکھا، حسین دیکھے جمیل دیکھے، بس ایک تم سا تم ہی کو دیکھا، بس ایک تم سا تم ہی کو دیکھا۔ تو ادھر ڈھونڈتی ہے ادھر ڈھونڈتی ہے، خدا جانے کس کو۔ سامعین، میرا مضمون ہے، میرا ہے دل مدینہ، میرے مضمون کے ساتھ رہیے گا۔ میں نے آپ کے سامنے مضمون پیش کیا کہ میرا دل مدینہ، اور میں نے شروع میں کہا، شروعات میں کہا کہ میں ثابت کروں گا دل مدینہ کیسے بنتا ہے، وہ جستجو کیسے آتی ہے، وہ آپ کے سامنے پیش کر دوں۔ ارے ادھر ڈھونڈتی ہے ادھر ڈھونڈتی ہے، خدا جانے کس کو نظر ڈھونڈتی ہے۔ پہلے یہ نوجوان بھی بیٹھے ہیں، یہ ادھر اور ادھر کیا ہے اس کی وضاحت کر دوں ذرا۔ ارے ادھر بھی تو ادھر بھی تو یہاں بھی تو وہاں بھی تو، حضور ادھر بھی تو ادھر بھی تو یہاں بھی تو وہاں بھی تو، مندر میں تو مسجد میں، کعبے میں کلیسا میں، لیلا کی اداؤں میں، مجنوں کی وفاؤں میں، شیری کی محبت میں، فرحات کی چاہت میں، جمشید کے پیالے میں، اس جان سے حالے میں، دنیا کی روانی میں، چلتے ہوئے پانی میں، اس دنیا فانی میں، کربل کی کہانی میں، ہر جگہ تو ہی تو، یعنی تو میں تو، تو میں تو، تو میں تو۔
جب ہر جگہ تو ہی تو ہے تو آ گیا من کو کی مالا لے کر سنم خانے میں کہا اے اللہ تو اگر دانے میں ملتا ہے تو ہر دانے میں کون اور تو اگر شمع میں جلتا ہے تو پروانے میں کون اور تو اگر ساقی بنا بیٹھا تو پیمانے میں کون اور تو اگر بستی میں رہتا ہے تو ویرانے میں کون اور تو اگر کعبے میں رہتا ہے تو بت خانے میں کون اسی وجہ سے اسی تجسس میں ادھر ڈھونڈتی ہے ادھر ڈھونڈتی ہے اب سمجھ میں آئے گی بات کہ میں کیوں ڈھونڈ رہا تھا کیوں کیونکہ ہر جگہ تو ہی تو ہے ہر جگہ تو ہی تو ہے مندر میں تو مسجد میں کعبے میں کلیسا میں لیکلا کی اداؤں میں مجنو کی وفاؤں میں شیری کی محبت میں فرحات کی چاہت میں جمشید کے پیالے میں اس چاند سے حالے میں دنیا کی روانی میں چلتے ہوئے پانی میں اس دنیا فانی میں کربل کی کہانی میں ہر جگہ تو ہی تو اے اللہ تو ہی تو اے اللہ تو ہی تو یعنی تو میں تو تو میں تو تو میں ہم کسے کعبہ بنائے کسے کعبہ بنائے اور کس کو سنگے آستہ کر لے کشاکش میں ہے دیوانے تیرا سجدہ کہاں کر بیٹھے ہیں ہم تو پہلے ہی آنکھوں میں دھول ڈالے اے روئے یار تو نے پردے فضول ڈالے تھوڑی بیس ڈالو بیٹا بیٹھے ہیں ہم تو پہلے آنکھوں میں دھول ڈالے اے روئے یار تو نے پردے فضول ڈالے ادھر ڈھونڈتی ہے ادھر ڈھونڈتی ہے خدا جانے کس کو نظر ڈھونڈتی ہے کوئی تیرے غم میں اسیر ہے کوئی تیرے غم میں اسیر ہے کوئی تیرے در کا فقیر ہے ہے سبھی تجھی کو پکار دے کوئی سوز میں کوئی ساتھ تو ادھر ڈھونڈتی ہے ادھر ڈھونڈتی ہے خدا جانے کس کو نظر ڈھونڈتی ہے نہ انجم نہ شمس و قمر ڈھونڈتی ہے نہ جنت میں اپنا یہ گھر ڈھونڈتی ہے بلکہ محمد وہ میری نظر ڈھونڈتی ہے میرا ہے Thank you.
ہے دل کی دنیا ہے کہ ہر آن سجی رہتی ہے ان کے آنے کی مجھے آس لگی رہتی ہے میں کہ آوارہ و نادان و خطاکار سہی ان کی نسبت سے میری بات بنی رہتی ہے جن کے دامن میں ہو سرکار کے در کے ٹکڑے جن کے دامن میں ہو سرکار کے در کے ٹکڑے ان کو پھر کون سی نعمت کی کمی رہتی ہے ذکر ہوتا ہے ہر بزم میں ان کا یار گویا ایک نور کی چادر سیتنی رہتی ہے نور سے پانی میں بدلا دے پانی ہی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں نے آپ کو پہلے کہا ہے کہ اگر میں ایک بھی لفظ غیر ذمہ دارانہ کہوں گا یا میرا ایک بھی لفظ غلط ہو محمد کے گلستان میں محمد کے گلستان میں رہیں گے گل تر و تازہ جو آیا ہوں تو خود ہی کھول دو رحمت کا دروازہ صدا آباد ہو میں خانہ تیرا امام بری ہم منہ سے کیوں مانگے سخی خود کر لیا کرتے ہیں ہر سائل کا اندازہ بری سرکار بری ہے سرکار